जी बिल्कुल, इस वक्त मैं थाना हंजरवाल के इलाका मरगदाद कॉलोनी में मौजूद हूँ। यहाँ पर 2 रोज़ कबल कारी हाफिज नोमान साहब को मर्डर कर दिया गया। उनको मर्डर करने वाले नामालूम अफराद के खिलाफ ताहाल FIR का अंदराज तो हो गया, लेकिन अफसोस के 2 दिन गुजर जाने के बाद भी असल मुलजमान गिरफ्तार नहीं हो सके। मुद्दई मुकदमा और दीगर फैमिली मेम्बर्स का कहना है कि IG पंजाब, CCP लाहौर और DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर की जानिब से सख्त नोटिस आना चाहिए। साइंसी आलात और दीगर टेक्नोलॉजी की मदद से असल मुलजमान को गिरफ्तार किया जाए। ताहाल किसी नवैयत की कोई तेज़ी से पेशरफ्त सामने नहीं आ रही। मेरे पास मुद्दई मुकदमा भी मौजूद है, उनसे दरियाफ्त करते। जी ब्रदर, आप बताइएगा क्या वक़ूआ दरपेश है? हमारे भाई, छोटे भाई नोमान अहमद, वो परसों रात को 12 बजे आ रहे थे कि रास्ते में यहाँ लाहौर शहर में गली में किसी नामालूम अफराद ने उनको, वो अपनी गाड़ी पे आ रहे थे, उनकी गाड़ी रोकिया और उनको फायरिंग करके शहीद कर दिया। बड़ी सख्त अज़ियत, बड़ी सख्त परेशानी है कि इस तरह अमन व अमान की ये सूरत हाल कि आप अपने घर से 2 किलोमीटर के अंदर, शहर लाहौर के अंदर और गली में आपको कोई ऐसे कत्ल कर देता है और उसकी बात पता नहीं चलता। पूरे लाहौर के सेफ सिटी कैमरास हैं, हर बंदे की पहचान हो सकती है, लेकिन ये क्या वजह है कि अभी तक 2 दिन गुजर गए हैं, अभी तक उन कातलों की कोई खैर खबर नहीं है। हम सख्त अज़ियत में और परेशानी में थे। परेशानी में है वो एक नहायत शरीफ और महज़ब आदमी थे। हमारी मस्जिद, जामिया मस्जिद मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर इदारा तालीमात इस्लामिया के वो ख़तीब थे, यहाँ पर जुम्मा पढ़ाते थे। सैकड़ों बच्चों को हिफ्ज़ कुरान के वो उस्ताद थे, पढ़ाते रहे, बिज़नेस करते थे, अपना कारोबार करते थे। लेकिन इस तरह सरेआम कत्ल कर देना किसी का और कातलों का रूपोश, हज़ारों लोगों ने जनाजा पढ़ा। इस कदर मासूम आदमी, कभी उसने झगड़ा नहीं किया, पूरा इलाका उसकी शराफत की आपको गवाही देगा। गरीबों का हमदर्द आदमी, बेवाओं का हमदर्द, हर गली से आप गुजरेंगे आपको पता चलेगा कि कारी नोमान ने हर दूसरे बंदे के साथ नेकी करके गया है। लेकिन ऐसी मासूम रूहें, यहाँ पे औरतें रो रही हैं, परेशान है कि ऐसी मासूम रूह को किसने कत्ल कर दिया। उसकी तो किसी के साथ लड़ाई भी नहीं थी, उसकी तो किसी के साथ दुश्मनी भी नहीं थी, वो तो हर एक की खैर खाही चाहता था और वो तो हर एक की खैर खाही। अभी पिछले हफ्ते में उसने सर्दियों के कपड़े ला के सारे गरीबों में बांटे कि ये गर्म मौसम आ रहा है, सारे कपड़े पहन लो, गर्म लो। कल परसों जिस दिन वो कत्ल हुआ है उस दिन गया है तो शालमी में जितने फुटपाथ पे बहने वाले थे उन सारों को फ्रूट चाट खिलाई है कि यार खा लो, तुम लोग खा लो, गरीब आदमी हो। तो ऐसे मासूम आदमी को किसने कत्ल कर दिया? कौन अपनी दुश्मनी निकाल रहा है? क्या ये जो भी इशू है, तो हमारी तो इस्तदा है वज़ीर आला पंजाब साहब से बिलखुसूस वो इस मामले में डायरेक्ट नोटिस लें। CCP और लाहौर, DIG इन्वेस्टिगेशन, उन सब से हमारी इस्तदा है कि अल्लाह ताला ने आपको हुकूमत दी है, अल्लाह ताला ने आपको इसका ज़िम्मेदार बनाया है। आपसे कल क़यामत वाले दिन इसकी पूछ होनी है कि इस कातिल का कौन ज़िम्मेदार, कौन कातिल है और कौन अभी तक कत्ल करके। क्या मासूम लोग ऐसे ही कत्ल होते रहेंगे और कातिल ऐसे ही दंदनाते फिरते रहेंगे? क्या गरीबों का इस मुल्क में कोई पुरसाने हाल नहीं? ब्रदर, देखने में आया कि कबल अज़ी कुछ टिकटॉकर्स और दीगर फिल्मी एक्टर्स के ऊपर अटैक्स होते हैं तो मुतलका जो महकमे एजेंसीज़ मुतहरक हो जाती हैं और मुतलका हुकूमतों की जानिब से घंटों में मुलजमान तक रसाई हासिल कर ली जाती है। तो दूसरी तरफ आलम दीन शहीद होते हैं जो कि इलाका की फ़िज़ा सोगवार नज़र आ रही है। तो इस बाबत हुकूमत संजीदगी से नोटिस नहीं ले रही। आप इस मौजूदा हुकूमत को किस नज़र से देखते हैं? डेफिनेटली ये बात बड़ी अहम है कि कोई शोबिस की पर्सनालिटी हो, कोई सेलिब्रिटी हो, उसके साथ उसका कुत्ता चोरी हो जाए तो दिन रात जनाब वो पुलिस से आगे पीछे फिरती हैं और उनको पुलिस को चैन नहीं आता, अफसरों की नींदें हराम हो जाती है। यहाँ पे एक आलम दीन, एक कुरान पढ़ने वाला, कुरान पढ़ाने वाला बंदा, सरेआम उसको, जिसका कभी किसी फ़िरका वारियत से, कभी किसी ऐसी जमात से, किसी ऐसी तंजीम से, किसी पॉलिटिकल और किसी
دہشت گرد تنظیم سے کبھی کوئی تعلق واسطہ رہا نہیں, کوئی شریف آدمی, اس شریف آدمی کو سرعام قتل کر دیا جاتا ہے اور کوئی اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہو رہا. پولیس ابھی تک ملزمان کو کیوں گرفتار نہیں؟ پولیس والے کر رہے ہیں, انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, لیکن انویسٹیگیشن کب تک ہوگی اور کب اس کے قاتل گرفتار کرے گئے؟ ہماری تو التجا ہے اور ہماری تو استدعا ہے کہ جو بھی ہمارے ملک کے جو سربراہ ہے اور جو بھی جن کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ عہدے اور حکومت عطا کی ہے, وہ ان کو ضرور کہ he was such a noble person and he was such a good personality having and teaching the Quran, but nobody is taking serious for him. کیا غریبوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے؟ کیا قاری صاحبان, علماء کرام اور شریف لوگ ایسے ہی قتل ہوں گے؟ This is absolutely, this matter should be taken at the merit. And we want that investigation teams would work on merit. وہ میرٹ پہ قتل ہونا جو بھی ہوئی ہے, کسی بھی پولیٹیکل پریشر کے بغیر اور کسی بھی پاور مافیا کے پریشر کے بغیر پولیس کو آزادانہ اس کی تحقیقات کرنی چاہیے. اور whoever the killer is, he should be under arrest and he should be اس کو سزا واقعی سزا ملنی چاہیے, نشان عبرت بنانا چاہیے اس کو. جی بالکل, ایک طرف ملک میں سیاسی شخصیات, ٹک ٹاکرز اور فلمی سٹاروں پر حملے ہوتے ہیں تو ملک میں ہلچل سی برپا ہوتی ہے, ہر نیوز چینلز پہ بھی ان کی خبریں چل رہی ہوتی ہیں. تو دوسری طرف عالم دین کو کسی نوعیت کا کوئی تحفظ حکومت کی جانب سے نظر نہیں آ رہا. شہید کے ورثاء شدید پریشان ہیں. افسوس کے 2 دن گزر جانے کے بعد بھی نہ تو سیف سٹی کیمریز کی مدد سے ملزمان کو ٹریس کیا گیا, نہ ہی جدید سائنسی آلات کی مدد سے ملزمان کو گرفتار کیا گیا. تاحال متاثرین کی اشبار آنکھیں اقتدار کے والوں کے نوٹس کی منتظر نظر آتی ہیں. میرے پاس دیگر فیملی ممبرز بھی موجود ہیں, ان سے دریافت کرتے. جی بردر آپ السلام علیکم. میرے بھائی اس دن پرسوں رات کو تقریباً 12 بجے کے قریب آ رہا تھا اور اس کو پری پلاننگ کے ساتھ, بڑی پلاننگ کے ساتھ اس کو بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا گیا. اور وہ ایسا بندہ تھا کہ اس کو کبھی کسی کے ساتھ دشمنی یا کسی کی دلزاری نہیں کرتا تھا, بلکہ دل جوئی کرتا تھا. لیکن ایسے نیک لوگوں کو اس بے دردی سے شہید کر دیا جائے, مار دیا جائے, تو ایسے قاتلوں کو, ایسے لوگوں کو سخت سے سخت قانونی کارروائی کرتے ہوئے ان کو گرفت میں لایا جائے اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. ابھی تک کوئی ملزمان, کوئی ایسا بندہ, اگر پولیس چاہے تو ادارے چاہیں, ایجنسیاں چاہیں تو وہ فوری طور پہ سب کچھ ہو سکتا ہے, گرفتار کر سکتے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہوئی. جی بالکل, مدعی مقدمہ اور دیگر ورثاء کی جانب سے مبینہ الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ پولیس کو جس نوعیت کا کام کرنا چاہیے, پولیس اپنی پوری ذمہ داری سے ایسے اقدامات نہیں کر رہی جس سے ملزمان تک رسائی ہو, جو کہ دیدہ درستہ زیادتی ہے. ریاست قائم کر رکھی ہے ان دہشت گرد افراد نے, حملہ آوروں نے, جن کے خلاف کسی نوعیت کی بھرپور کارروائی نہیں ہوتی. متاثرین کی آنکھیں اقتدار کے والوں کی جانب سے نوٹس کی منتظر نظر آتی ہیں. میرے پاس یہاں پر دیگر فیملی ممبرز بھی موجود ہیں, ان سے دریافت کرتے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اعجاز اختر کھوکھر ایڈوکیٹ بول رہا ہوں. ڈی آئی جی پنجاب اور مقامی متعلقہ پولیس سے یہ گزارش ہے کہ اس سانحہ پر جتنی جلدی ملزمان تک پہنچ سکتے ہیں پہنچے, ورنہ اگر 2 دن کے اندر انہوں نے کوئی ایکشن نہ لیا تو ہم دوسرا دیگر رائے عمل اختیار کریں گے. یہ ہم حکومت کو اور مقامی پنجاب پولیس اور انویسٹیگیشن وغیرہ جو ہے ان سب کو یہ الٹیمیٹم دے رہے ہیں, اس کا پھر وہی خود ذمہ دار ہوں گے. تو یہ ہماری التجا ہے کہ اس سانحہ پر جلد اور جلد تک رسائی حاصل کریں, ملزمان کو گرفتار کریں اور ان کو قراردار سزا جو ہے وہ دلوائیں.
جی سر آپ بتائیں. السلام علیکم. جمعہ صلاح حافظ نعمان احمد کو شہید کر دیا گیا. ہاں ہمارے دل خون کے آنسو رو رہے ہیں. مقامی انتظامیہ پرسرار طور پر خاموش ہے اور کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا. ہم اداروں سے بھرپور اپیل کرتے ہیں. ہزاروں طالب علموں کے استاد جمعہ صلاح حافظ نعمان احمد کو شہید کر دیا گیا. اس کے ملزموں کو عبرتناک سزا دی جائے. جی بالکل. حافظ نعمان شہید کے ورثاء کی جانب سے التجا کی جا رہی ہے کہ متعلقہ محکمہ جات اپنی ڈیوٹی بہتر طریقے سے سارا انجام دے اور اصل ملزمان تک رسائی حاصل کرے اور ملزمان کو گرفتار کرے. جس کی لاٹھی اس کی بھینس کے مناظر زیر نظر ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں. جو کہ ملزمان 2 دن گزر جانے کے باوجود بھی تاحال گرفتار نہیں ہو سکے. اگر بات کریں CCTV کیمراز کی تو آج کل مختلف شاپس پر بھی CCTV کیمرے نظر آتے ہیں. منی ہاسپٹلوں کے باہر بھی نظر آتے ہیں اور پورے لاہور میں اربوں روپے لاگت سے سیف سٹی پروجیکٹ بھی بنایا گیا. لیکن افسوس کہ ان تک رسائی انہی افراد کی ہوتی ہے جو با اثر اور بااثر سیاسی شخصیات ہیں. افسوس کہ ملک میں علماء اکرام اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اب محفوظ نہیں رہے اور حکومت کی جانب سے کوئی سختی سے نوٹس سامنے نہیں آ رہا.